50 साल हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्र हो गई तो माँ आयशा के साथ अल्लाह का हुक्म हुआ। कई दिन तक जिब्रील अमीन आकर के तस्वीर दिखाते रहे, हुजूर आप इनके साथ निकाह करें, ये अल्लाह का हुक्म है। तो आका अलैहिस्सलाम ने खुद से कोई बात जाहिर नहीं की। अच्छा, माँ आयशा की छोटी उम्र थी, उसमें हिकमत ये थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम की जो अक्सर अज़वाज मुतारात थी वो सब बड़ी उम्र की थी, कोई बेवा थी, कोई मुतल्लका थी, यही था उम्मतुल मोमिनीन में। तो बड़ी उम्र की जो औरतें होती है वो आम तौर पर घरेलू मसरूफियात की वजह से चीजों को याद नहीं रख पाती। और माँ आयशा के साथ निकाह में हिकमत ये थी कि वो छोटी उम्र की है। फिर उसके बाद माँ आयशा की खुसूसियत ये भी है कि सारी अज़वाज मुतारात या बेवा होकर या तलाक लेकर हुजूर से निकाह करती है, लेकिन माँ आयशा कंवारी हुजूर के निकाह में आती है। और जो औरतें कंवारी होती है उससे बच्चे ज्यादा पैदा होते हैं, लेकिन माँ आयशा को अल्लाह ने कोई औलाद नहीं दिया। इसमें हिकमत यह थी कि माँ आयशा एक तो कंवारी रहे, छोटी उम्र की रहे, ताकि जहन ताजा रहता है छोटी उम्र के अंदर, नौजवानी में जहन ताजा रहता है। और औलाद अगर होती तो माँ आयशा उनकी परवरिश में लग जाती। तो ये था कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नौजवानी की उम्र में रहे और हुजूर अलैहिस्सलाम उनको पढ़ा सकें। क्योंकि जैसे आप देखें यहाँ पर आप बैठते हैं, मैं दर्स देता हूँ, कुरान में बहुत से ऐसे मसाइल आते हैं जो मैं आपको नहीं बोल सकता, इसलिए कि आपको बोलने मुझे शर्म आएगी। फिर कुछ ऐसी चीजें होती है कि औरतें, बच्चियां, बच्चे सुन रहे हैं, उनको बोलने शर्म आएगी। हम गिरे पड़े हैं और लेकिन है मुसलमान, ईमान वाले, तो जब हम इतनी हया करते हैं तो हुजूर को कितनी हया होगी। माँ आयशा फरमाती हुजूर अलैहिस्सलाम कंवारी लड़कियों से ज्यादा हया फरमाते थे। तो अब कुछ मसाइल ऐसे हैं कि जो बीवी के सिवा किसी को बता नहीं सकता था। और अब आप बताएं कि हुजूर अगर नहीं बताते तो फिर हमें मालूम कैसे पड़ते? हुजूर अलैहिस्सलाम अगर नहीं बताते तो हमें मालूम कैसे पड़ते? तो उसके लिए मेरे अल्लाह ने ये इंतजाम फरमाया कि आयशा जैसी खातून को मेरे हुजूर के निकाह में दिया गया, ताकि हुजूर अलैहिस्सलाम उनको सब कुछ बता दे। फिर माँ आयशा सिद्दीका हुजूर से पढ़ें और पढ़कर हुजूर माँ आयशा औरतों को बता दें। तो आज जो दीन, जो मर्द और औरतों के, मियाँ बीवी के मखसूस मसाइल जो हम तक पहुंचे हैं वो उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका की वजह से पहुंचे हैं। अगर उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका न बताती तो न कोई सहाबी बता पाता हमको, न कोई ताबई बता पाता, न कोई वली बता पाता, क्योंकि हर एक शर्म कर रहा है, हर एक हया कर रहा है। तो फिर हम तक बात कैसे पहुंचती? और फिर जब हम तक नहीं पहुंचती तो औरतों तक कैसे पहुंचती? तो माँ आयशा सिद्दीका ने हुजूर से डायरेक्ट सीखा और सीख करके हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद तकरीबन वो 48 साल तक के, निस्फ सदी तक के उम्मत की रहनुमाई करती रही और हमारी जो है वो माओं को, औरतों को, बहनों को वो इल्म सिखाती रही। बल्कि सिर्फ उन्होंने औरतों को इल्म नहीं सिखाया, बल्कि उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका ने मर्दों को भी इल्म सिखाया, सहाबे किराम को इल्म सिखाया, ताबईन को इल्म सिखाया। सैकड़ों सहाबा उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका के शागिर्द हुए। और हजरत अबू मूसा अशअरी फरमाते हैं कि जब सहाबा मुख्तलिफुल ख्याल हो जाते किसी मसले में तो फिर ये होता कि फैसला कौन करेगा, तो उस वक्त उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका फैसला फरमाती। इतनी अजीम हमारी वो माँ थी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो, उनकी उम्र छोटी थी, छोटी उम्र में निकाह की ये हिकमत थी ताकि हुजूर उनको पढ़ाए और वो उम्मत की रहनुमाई करती रहे। तो हुजूर अलैहिस्सलाम को वो तस्वीर दिखाई जाती और फिर ये हुआ कि जनाब अबू बकर सिद्दीक से कहा गया कि ए अबू बकर, क्या तुम अपनी बेटी आयशा का निकाह हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ करोगे? तो सिद्दीक अकबर को बड़ी खुशी हुई कि ये तो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, बड़ी सआदत की बात है। तो उस वक्त जब ये पैगाम सिद्दीक अकबर के घर पहुंचा हुजूर अलैहिस्सलाम की जानिब से, तो उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका अपनी सहेलियों के साथ गुड़िया से खेल रही थी। वो उम्र की हालत में थी, समझदारी कुछ थी, लेकिन गुड़िया से खेल रही थी। फिर उसके बाद जो है वो रिश्ता कबूल कर लिया गया और फिर निकाह हो गया। लेकिन अभी उम्र छोटी थी, इतनी समझदारी वाली उम्र को नहीं पहुंची थी। तो 3 साल तक के रुखसती नहीं हुई, 3 साल तक के मजीद रही। माँ आयशा कहती है कि जब मेरा निकाह हुआ
تو تب بھی میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھیلتی تھی. میرا نکاح ہو گیا, مجھے اس وقت تو شعور آیا جب میری ماں نے مجھے گھر سے باہر نکلنے سے روک دیا کہ عائشہ گھر سے باہر نہیں نکلنا کھیلنے کے لیے. تو تب مجھے پتا چلا کہ میرا نکاح ہو گیا. لیکن مجھے خوشی اس بات پر بہت زیادہ تھی کہ میرا نکاح انبیاء کے سردار کے ساتھ ہوا تھا, امام الانبیاء کے ساتھ ہوا تھا. تو اب اس کا یہ مطلب ہے کہ جب تک حضور علیہ السلام مکے میں رہے تب تک ماں عائشہ صدیقہ کی وداعی نہیں ہوئی تھی. اب 3 سال مزید نکاح کے بعد جب وہ اپنی ماں کے گھر رہی تو وہ اب عرب کے دستور کے مطابق, عرب کے موسم کے مطابق ام المومنین امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوانی کی عمر کو پہنچ چکی تھی. اب جب وہ جوانی کی عمر کو پہنچ گئی اور پھر حضور علیہ السلام نے بھی ہجرت کر لی اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچ گئے اور ہجرت کر کے جناب اسما جناب عائشہ کی بہن اور جناب عائشہ خود ام رومان یہ ماں عائشہ کی امی جان کی کنیت ہے. تو یہ تینوں جب ہجرت کر کے پھر مدینہ منورہ پہنچے تو حضور علیہ السلام کو یوں ہوا کہ اب گھر میں کوئی نہ کوئی خاتون ہونی چاہیے. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بولنے سے پہلے حضور ادھر محسوس کر رہے تھے, ادھر سیدنا ابو بکر صدیق نے اپنی بیوی سے مشورہ کیا کہ عائشہ جوانی کو پہنچ گئی ہے, اب ان کی وداعی کر دینا چاہیے. تو پھر اس عمر میں جو ہے جناب ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ السلام کے گھر بھیج دیا گیا. ابھی آپ جوانی کی عمر کو پہنچی تھی, لیکن ایسا نہیں ہوتا جلدی سے کہ بچیاں سن بلوغ کو پہنچنے کے بعد جو ہے وہ تجربات نہیں ہو پاتے بچیوں کو. تو آپ جو ہے وہ جوانی کی دہلیز کو پہنچی اور فوراً وداعی ہو گئی. لیکن ابھی حالات ایسے تھے کہ ابھی بھی آپ میں بچپنا موجود, یعنی تجربات عورتوں کو جو ہوتے وہ نہیں تھے. تو یوں ہوتا تھا کہ آپ آٹا گون کر کے سو جاتی تھی کہ اب میں روٹی نیند سے اٹھ کے پکاؤں گی, اور گھر میں بکری آ کر کے آٹا کھا جاتی تھی. تو حضور علیہ السلام جب واپس گھر تشریف لاتے تو آپ مسکراتے تھے کہ یہ کیا ہو گیا. پھر کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ آپ جو ہے نا اپنے گھوڑے سے اور گڑیا سے کھیل رہی ہوتی تھی گھر کے اندر, تو اور آپ کی سہیلیاں بھی آ جاتی تھی گھر میں, اور جب آقا کریم کو آتے دیکھتے تو وہ اپنی گڑیا اور اپنے گھوڑے کو چھپا دیتے. تو ماں عائشہ کا گھوڑا ایسا تھا کہ اس کو پر لگے ہوئے تھے, وہ کھلونے والا جو گھوڑا ہوتا ہے, اب اس کو کچھ بھی لگا دے لوگ تو اس کو پر لگے ہوتے تھے. تو ایک دن حضور نے وہ گھوڑا دیکھ کر کے فرمایا کہ عائشہ تیرا گھوڑا بھی عجیب ہے کہ اس کو تو پر لگے ہوئے ہیں, لیکن کتنی ذہین تھی, حضور سے علم جو سیکھ رہی تھی, حضور سے علم سیکھا تھا نا. تو پوچھا آقا نے میں کہ تیرے گھوڑے کو تو پر لگے, گھوڑے کو پر نہیں ہوتے. فوراً جواب دیا حضور آپ نے ہی تو بیان کیا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے کے پر لگے ہوئے تھے, تو اللہ کے نبی کے گھوڑے کے پر لگے ہوئے تھے. آقا علیہ السلام نے ان کو بہت پیار دیا, اسی لیے ان کو دنیا محبوبہ ہے, محبوب رب العالمین کہتی ہے کہ محبوب خدا کی محبوب ہے, یہ خدا کے محبوب کی محبوب ہے. اللہ نے جس کو اپنا محبوب بنایا یہ اس کی محبوب ہے, یعنی میرے آقا علیہ السلام کی محبوب ہے. اور ماں خدیجہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ اگر کسی کو چاہا, کسی سے محبت کی, کسی کو پیار دیا, یوں تو ہر ام المومنین کو حضور نے پیار دیا, لیکن سب سے زیادہ ماں عائشہ صدیقہ کو پیار دیا. بلکہ ام المومنین ماں عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ حضور علیہ السلام میرے ساتھ دوڑ بھی لگاتے تھے. یہاں ان مردوں کے لیے بھی عبرت کی باتیں ہیں کہ جو گھر میں جا کر کے صرف آنکھیں ٹائٹ کرتے ہیں نا, ان کے لیے ہے کہ دیکھو محبوب خدا کی زندگی. ماں عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں حضور میرے ساتھ دوڑ لگاتے تھے, تو کبھی میں آگے نکل جاتی, کبھی حضور آگے نکل جاتے, کبھی میں آگے نکل جاتی تو پھر اس کے بعد کبھی دوڑ لگتی, حضور آگے نکل جاتے تو حضور کہتے عائشہ دیکھو یہ اس دن کا بدلہ ہے, اس دن تم آگے نکل گئی تھی, آج ہم آگے نکل گئے. ام المومنین ماں عائشہ صدیقہ فرماتی حضور مجھے اتنا چاہتے تھے کہ اگر کوئی دودھ وغیرہ لا کر کے دیتا تحفے میں تو آقا فرماتے تھے عائشہ پہلے تم پیو, اور میں جہاں سے پیتی تھی اور دے دیتی تھی بچا کر, تو حضور علیہ السلام جو ہے وہ وہیں سے منہ لگا کر, جہاں میں نے منہ لگایا ہے وہیں سے منہ لگا کر کے دودھ پیتے تھے. میں اور حضور علیہ السلام ایک ساتھ کھانا کھاتے تھے, تو جہاں سے میں
जो है वो मेरी उंगलियों का निशान होता था, वहीं से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खाना तनावुल फरमाते थे। आका अलैहिस्सलाम ने एक बार फरमाया, आयशा जब तुम मुझसे खुश रहती है तो मैं जान लेता हूं, और जब तुम मुझसे नाराज होती है तब भी मुझे पता चल जाता है। तो माँ आयशा ने कहा, हुजूर वो कैसे? तो माँ आयशा से हुजूर ने फरमाया, जब तू खुश होती है तो कहती है रब्बे मोहम्मद की कसम, मेरा नाम लेती है, कहती है रब्बे मोहम्मद की कसम, और जब तुम मुझसे नाराज रहती है तो कहती है रब्बे इब्राहिम की कसम। माँ आयशा ने कहा, हुजूर आपने सच फरमाया, लेकिन अल्लाह जानता है मैं तो सिर्फ जो नाराज होती हूँ यूं ही जाहिर नाराज होती हूँ, वरना जब मैं नाराज होती हूँ तब भी मेरे दिल में आपकी मोहब्बत होती है। हुजूर मेरे दिल में आपके लिए कभी कोई जो है वो नफरत या कोई ऐसी चीज नहीं आती। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बहुत पढ़ाया, यहाँ तक कि उनको फकीहा बना दिया, आलिमा बना दिया। और मेरे आका अलैहिस्सलाम के बाद वो जब मक्का मुकर्रमा पहुंचती तो चाहे जमजम के पास आप बैठ जाती पर्दे के पीछे और लोग आकर आपसे मसाइल पूछते। अब्दुल्ला इब्न जुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि माँ आयशा सिद्दीका को अल्लाह ने इतना इल्म दिया था, मैं इस बात का गवाह हूं कि माँ आयशा से जो भी सवाल किया जाता आप उसका जरूर जवाब देती, कभी किसी के जवाब में आपने ना नहीं कहा। हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनको इतना इल्म दिया था। आजकल कुछ लोग माँ आयशा को गालियां देते हैं, एक मसलक है, मैं नाम नहीं लूंगा, अपनी जबान खराब नहीं करूंगा, माँ आयशा पे तोहमतें लगाते, इल्जाम लगाते हैं कि वो ऐसी थी वैसी थी। लेकिन मैं अपनी नई जनरेशन की मालूमात के लिए बता दूं कि उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका हुजूर अलैहिस्सलाम की बीबियों में तनहा एक ऐसी बीबी है कि जिसके बिस्तर पे हुजूर होते और कुरान उनके बिस्तर पे नाजिल हो रहा होता। आप बताएं कि किसी औरत का बिस्तर, हुजूर अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतारात सब अजमत वाली है, बुजुर्गी वाली है और हमारी सब माएं हैं, लेकिन कोई उम्मुल मोमिनीन का बिस्तर ऐसा नहीं जिसके बिस्तर पे कुरान नाजिल हुआ हो बजुज सैयदा आयशा के। माँ आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा के बिस्तर पे वो कुरान नाजिल हो रहा होता। और जब मुनाफिकीन ने आप पे इल्जाम लगाया, मैं पिछले साल इसकी तफसील पेश कर चुका हूं, आज उसकी तकरार नहीं करूंगा। मुनाफिकीन ने इल्जाम लगाया माँ आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा पर, तो उनकी शान में अल्लाह ने कुरान में आयत नाजिल फरमाई, सूरह नूर जो आज आपने सुना ना, अल्लाह ताला ने उनकी शान बयान की, उनकी पाकिज़गी बयान की, उनकी तहारत बयान की। आप गौर करें, जनाबे मरियम पे इल्जाम लगा तो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने पालने में से अपनी मां के इल्जाम को दूर किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम पे इल्जाम लगा तो एक छोटे से बच्चे से गवाही दिलवा करके अल्लाह ने इल्जाम को दूर फरमाया। मरियम पे इल्जाम लगता है तो नन्हा सा बच्चा बरात जाहिर करता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम पे इल्जाम लगता है तो 40 दिन का बच्चा उनकी पाकी बयान करता है। लेकिन जब मां आयशा पे इल्जाम लगता है तो चूंकि वो मेरे रसूल की बीवी थी तो अल्लाह ने कुरान में खुद उनकी बरात नाजिल फरमाई। खुदा ने उनकी तहारत की गवाही दी, खुदा ने उनकी पाक दामनी की गवाही दी। और जो लोगों ने इल्जाम लगाया था उनको कोड़े लगाए गए, उनको सजा दी गई। तो याद रखें, मां आयशा की दुश्मनी नहीं चाहिए। देखो, हम अपने मेयार के मुताबिक किसी से प्यार नहीं करते, हमेशा याद रखें। हम जो प्यार करते हैं अपनी मर्जी से नहीं करते। हुजूर ने जिसके लिए जो बयान कर दिया उसके मुताबिक हम उससे प्यार करते हैं। अहले बैत से मोहब्बत इसलिए है कि वो हुजूर के घर के लोग हैं। अज़वाज मुतारात से मोहब्बत इसलिए वो हुजूर की बीवियां हैं। सहाबा से मोहब्बत इसलिए कि वो हुजूर के वफादार हैं, हुजूर के यार हैं, हुजूर के गुलाम हैं। तो हम किसी से अपनी जाती तौर पर मोहब्बत नहीं है, हुजूर की बुनियाद पर है। सहाबा से इसलिए कि वो हुजूर के लिए जाने उन्होंने कुर्बान की, माल कुर्बान किया। अज़वाज मुताहरात से इसलिए कि वो हमारे हुजूर की बीबियां हैं। अहले बैत से इसलिए कि वो हमारे हुजूर के घर वाले हैं। हमारे लिए मरकजी अकीदत कौन है? हुजूर की जात है। तो जो हुजूर का जिस रिश्ते से जितना करीब होगा हम उससे उतनी ज्यादा मोहब्बत करेंगे। अलबत्ता एक बात, उनसे जिंदगी में बज़ाहिर एक लग़्ज़िश हुई, ख़त-ए इज्तिहादी, जिसका इजहार उन्होंने खुद किया। हमारी जो मां थी उनसे एक बज़ाहिर एक लग़्ज़िश हुई, क्योंकि मैंने एक रिवायत बयान कर दी किसी दिन कि मां आयशा सिद्दीका सुलह के लिए आई थी अमीर मुआविया और मौला अली के दरमियान। एक रिवायत तो वो है, लेकिन एक रिवायत ये भी है, कई रिवायतें तारीख की, मैं नाकिल की हैसियत से उसको बयान कर देता हूं कि जो आपको अच्छी लगे, जो मजबूत दलील लगे आप उसको, क्योंकि अभी सारी दलीलें हमारे सामने हैं तो
تو ہم ساری موقع بہ موقع پیش کرتے ہیں. تو ایک دلیل یہ ہے کہ وہ صلح کرانے آئی تھی، لیکن ایک روایت یہ ہے کہ وہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید میں آئی تھی. تو اب چونکہ وہ اگر یہ روایت مانی جائے کہ تائید میں آئی تھی تو اس کا احساس انہیں زندگی بھر تک رہا. قرآن مقدس کی ایک آیت ہے وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ او کما قال اللہ تعالی کہ اے نبی کی بیویوں تم اپنے گھروں میں بیٹھی رہو. توجہ فرمائیں، اے نبی کی بیویوں تم اپنے گھروں میں بیٹھی رہو. تو جب قرآن کی تلاوت کرتی ماں عائشہ تو اس آیت پر آنے کے بعد اتنا روتی کہ ہچکیاں بن جاتی اور آپ کے آنچل سے آنسو پوچھتے پوچھتے آپ کا آنچل تر ہو جاتا، آنچل بھیگ جاتا. کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا قرآن میں وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ اے نبی کی بیویوں تمہارے لیے بہتر یہ ہے کہ تم اپنے گھروں میں بیٹھی رہو. لیکن ماں عائشہ صدیقہ اونٹ پر بیٹھ کر وہ میدان جنگ گئی اور مولا علی کے ساتھ جنگ ہوئی. تو مولا علی نے کیا کیا؟ جب جنگ ختم ہو گئی تو مولا علی نے فرمایا 2-3 لوگوں کو کہ ان کو عزت اور عافیت کے ساتھ ادب کے ساتھ، نبی کی بیوی ہے نا، ادب کے ساتھ ان کو مدینہ منورہ لے جا کے پہنچا دو. اور جب ماں عائشہ اونٹ پہ بیٹھنے لگی تو آپ نے فرمایا عائشہ کوئی بات دل میں نہ رکھنا، ہم دیور بھاوج میں جس طریقے سے اور دیور بھاوجوں میں تھوڑا سا اختلاف ہو کر ختم ہو جاتا ہے تو ہمارے اور تمہارے درمیان چونکہ تم ہماری بھابھی ہو تو دیور بھابھی کے درمیان تھوڑا سا اختلاف تھا وہ بھی ختم ہو گیا. یہ کہہ کر ادب کے ساتھ مدینہ منورہ تک مولا علی نے پہنچوایا. تو چونکہ اس جنگ میں خطا کے طور پر امیر معاویہ تھے، خطا اجتہادی تھی ان کی، تو اور 100% حق پر مولا کائنات علی مرتضیٰ تھے. تو اس بنیاد پر چونکہ وہ امیر معاویہ کی تائید میں آ گئی تھی اور ان سے وہ لغزش خطا اجتہادی ہو گئی تھی تو آپ کو زندگی بھر تک اس کا افسوس رہا. مولا علی کے ساتھ جو جنگ میں انہوں نے امیر معاویہ کا تعاون کیا، یہ تو ایک روایت ہے، حالانکہ اس کے خلاف بھی ایک روایت ہے جو میں بیان کر چکا ہوں، کیونکہ مورخین نے الگ الگ تحقیق کی ہے. تو جتنی تحقیق ہے اتنی باتیں، اس کے علاوہ بھی اور تحقیق ہے. جب تک زندگی رہے گی کچھ نہ کچھ باتیں ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے. مکمل صحیح روایت کیا ہے یہ اللہ جانے، اس کا رسول جانے، کیونکہ ہر محقق کی روایت پر ہم اعتبار نہیں کر سکتے کیونکہ وہ بھی انسان ہے، تحقیق کرنے میں غلطی ہو گئی ہوگی. تو ماں عائشہ صدیقہ اس آیت پر پہنچتی وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ اے نبی کی عورتوں تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم گھروں میں بیٹھو. تو آپ رو رو کر کہتی کہ میں گئی کیوں تھی علی کے ساتھ جنگ کے معاملے میں نے معاویہ کی تائید کیوں کی تھی. اس پر آپ روتی اور روتے روتے آپ کا آنچل بھیگ جاتا. یہ روایت جو میں بیان کر رہا ہوں یہ سید سلیمان ندوی نے لکھا ہے اور انہوں نے کہاں تک اس کی تحقیق میں سچائی کی ہے یہ وہ جانے، ان کا قلم جانے. پھر یہاں تک آپ نے فرمایا جب آپ کے وصال کا وقت آیا، ام المومنین جب دنیا سے جانے لگی تو فرمایا کہ مجھے نبی پاک کے حجرے میں دفن نہ کرنا، منع کیا. مجھے حضور کے حجرے میں، حالانکہ حضور انہی کے حجرے میں موجود ہے نا. ماں عائشہ صدیقہ کی شان یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کا مزار ماں عائشہ کے حجرے میں. تو ابھی میں وہ عرض کروں گا آپ کو انشاءاللہ اور اسی پر گفتگو ختم کروں گا. تو ماں عائشہ نے کہا کہ مجھے حضور کے حجرے میں دفن، حضور کے بازو میں، حضور کے قدموں میں دفن مت کرنا، کیونکہ مجھ سے زندگی میں ایک لغزش ہوئی ہے. وہ یہ کہ میں اپنے گھر کیوں نہیں بیٹھی، میں میدان جنگ میں کیوں گئی. تو مجھے حیا آتی ہے کہ میں حضور کے قدموں میں دفن ہوں، میں حضور کو کیا عرض کروں گی، اس لیے مجھے جو ہے جنت البقیع میں دفن کر دیا جائے جہاں ازواج مطہرات کے ہیں. اب اس سے ان کو خود کو احساس ہے کہ میں نے جو ہے وہ علی مرتضیٰ کے خلاف جو ہے وہ امیر معاویہ کا ساتھ دیا، یہ ان کی خطا اجتہادی تھی. لیکن مسلمانوں اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ اگر ہماری ماں سے کوئی انجانے میں لغزش ہو جائے تو ہم اس کے اوپر تقریریں کریں، اس کے اوپر کتابیں لکھیں، جبکہ ماں کو خود احساس ہے. یارو جب ہم اپنی سگی ماں کے ساتھ یہ کرتے ہیں کہ اس کی لغزش پہ پردہ ڈالتے ہیں حالانکہ وہ اپنی لغزش ماننے تیار نہیں ہے، تو جو ساری مومنین کی ماں ہے اور وہ رو رہی ہیں، اس کا آنچل بھیگ رہا ہے، ان کے بستر پہ قرآن نازل ہو رہا ہے، تو کیا وہ ماں اس بات
کی حقدار نہیں ہے کہ ساری زندگی احساس ہے کہ اللہ مجھ سے لغزش ہوئی کہ میں جنگ کے میدان میں کیوں چلی گئی اور وہ رو رہی ہیں، وہ احساس کر رہی ہیں، پھر بھی ان پر اگر کوئی کیچڑ اچھالے تو ہم اس کو معاف نہیں کریں گے۔ اور پھر سنو، اگر تم مولا علی کی محبت کا حال لے کر کے ان کو گالیاں دے رہے ہو، علی مرتضیٰ تو ان کا احترام کرتے ہیں۔ علی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیور بھاوج کے درمیان جو معمولی سی زگزگ ہو جاتی وہ ہو گئی، لیکن اب وہ معاملہ ختم ہو گیا۔ اس روایت کو فتاوی رضویہ شریف میں سیدی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے لکھا۔ تو علی مرتضیٰ ان کی تعظیم کریں تو تم کون ہو ان کی توہین کرنے والے؟ ہم تو علی کے غلام ہیں، ہم تو علی کو دیکھتے ہیں، ہم کچھ نہیں دیکھتے۔ ہم نے علی مرتضیٰ کو عائشہ صدیقہ کی تعظیم کرتے دیکھا تو ہم نے کہا علی، ہم اپنی تحقیق کو پیٹ کے پیچھے پھینکتے ہیں، ہم تو تیری اتباع کرتے میرے آقا۔ جب تو نے ام المومنین کی تعظیم کی تو ہم بھی تعظیم کریں گے، تم نے احترام کیا تو ہم بھی احترام کریں گے، کیونکہ میرے رسول نے علی مرتضیٰ کے لیے کہا علی مکمل ایمان ہے، علی مکمل ایمان ہے۔ تو علی مرتضیٰ تعظیم کرتے ہیں تو ہم بھی تعظیم کریں گے، ہم بھی احترام کریں۔ کہا جو کچھ ہونا تو ہو گیا، اور مولا علی نے بسط احترام ان کو مدینہ منورہ تک پہنچایا۔ اب ام المومنین کوئی معمولی عورت نہیں ہے، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ سعادت حاصل ہے کہ جب حضور علیہ السلام مرض وصال میں تھے تو میرے آقا نے فرمایا سب سے اجازت لے کر کہ اب میں عائشہ کے حجرے میں